أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الهناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله. میرا پیغمبر عظیم تر ہے، میرا پیغمبر عظیم تر ہے، کمال اللہ ذات اس کی، جمال ہستی حیات اس کی، بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. شعور لایا، کتاب لایا، حشر تک کا حساب لایا، دیا بھی کامل نظام اس نے، وہ آپ ہی انقلاب لایا، وہ ہر زمانے کا راہبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. جو اپنا دامن لہو سے بھر لے، مصیبتیں اپنی جا پہ لے، جو تیز زن سے لڑے نہتا، غالب آ کر بھی صلح کر لے، اسیر دشمن کی چاہ میں بھی، مخالفوں کی نگاہ میں بھی، امین ہے صادق ہے معتبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. وہ آدم و نوح سے زیادہ بلند ہمت، بلند ارادہ، وہ زہد و احساس سے کوسوا جو سب کی منزل وہ اس کا جا، ہر ایک پیغمبر نگاہ ہے اس میں، میرا پیغمبر عظیم تر ہے. بس ایک مشکیدہ ایک چٹائی، ذرا سے جو چار پائی، بدن پہ کپڑے
यही है कुल कायनात उसकी, गिनी न जाए सिफात उनकी, वही है सुल्तान मेरुबर मेरा पैगंबर अजीम दर मेरा पैगंबर अजीम दर कमाल अल्लाह ज़ात उसकी। पहले तो खुसूसी तौर पे तमाम हाजरीन का शुक्रिया जो वक्त पर तशरीफ लाए और हमें इस काबिल किया कि हम वक्त पे अपना प्रोग्राम शुरू कर सकें। अब मैं सीनियर स्टडी सेंटर के ताब के हवाले से दावत दूंगा जनाब परवेज अहमद खान साहब से, तो आए मुख्य वक्त के लिए अपने बातें आपके साथ पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं कि उन्होंने ये एक सआदत फंक्शन हमें बख्शा और उसके बाद रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज़ारों करोड़ों दुरूद व सलाम जिनकी बदौलत पूरी कायनात भी बनी और आज हम जिस मरकज़ में बैठे हुए हैं ये भी साफ ज़ाहर है ये उन्हीं के तुफैल है और उन्हीं के नस्बत। इसके बाद मैं पीर सलाहुद्दीन साहब इनका नहायत मशहूर हूँ और अपने तमाम सीरत सेंटर के अराकीन के बिहाफ पर कि वो अपनी मौजूदगी में से टाइम निकाल के तशरीफ लाए, अल्लाह इनको जज़ा। अब जहाँ तक सीरत स्टडी सेंटर का तअल्लुक है, इसके नाम से ही ज़ाहर है कि ये अदारा सिर्फ और सिर्फ सीरत नबी की प्रोजेक्शन और इसकी तरक्की के लिए बनाया गया। और जहाँ तक देखा जाए कि बेशक 1400 साल गुजर गए हैं, अब तक जो कोई भी बड़े से बड़ा दानिशमंद भी आया उसने कहा कि दुनिया की कामयाबी और आखिरत की कामयाबी सीरत नबी में ही पिनहा है। फर्क अब ये पड़ गया है कि आजकल अनफॉर्चुनेटली हम लोग जो हैं वो ज़्यादा तकारीर पे और ज़्यादा फंक्शंस पे और ज़्यादा सेलिब्रेशन की तरफ बढ़ गए हैं, लेकिन जहाँ तक इसका ताल्लुक था अमल का तो वो हम उससे बहुत दूर हैं। कोशिश की जा रही है और कोशिश इंशाल्लाह जारी रहेगी कि ये सीरत नबी को किसी ना किसी तरीके से हम अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, क्योंकि यही हमारा किबला और काबा है। अगर हम सीरत नबी को एज ए गाइडेंस लेंगे तो तभी हम हासिल कुछ कर सकेंगे। कहने सुनने और तकरीरों से अगर कुछ बनता तो आज बन गया होता। तो खुदा गवाह है कि रसूल पाक जब भी तशरीफ लाए तो उन्होंने सबसे पहले अपने अमल को ही दुनिया के सामने पेश किया और इसीलिए वो उनका सुनाया हुस्ना पूरी दुनिया में एज ए मॉडल ऑफ बेस्ट ह्यूमन बीइंग था, है और रहेगा। अब मैं दरअसल आप लोगों को इसलिए भी वक्त ज़्यादा नहीं लूँगा, मैं हाज़िरी भी इसीलिए दे रहा हूँ कि थोड़ा सा वक़्त गुजर जाए और हमारे मेहमान जो हैं वो कुछ तशरीफ़ ले आए और दो चार मिनट के बाद इंशाअल्लाह अज़ीज़ फिर वो बाकायदा प्रोग्राम जो है वो शुरू करेंगे। तो फिलहाल तो मैं यही अर्ज करूँगा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत, अमानत और सच्चाई ये नबूवत के लिए एक पक्का सिक्का था
یہی اب اس وقت کی بھی ضرورت ہے. اگر ہم دیکھا جائے تو کتنی بڑی تعداد ہے مسلم کی، لیکن ہماری بدقسمتی یہ دیکھ لیں کہ بہترین ایک امت ہونے کے باوجود چونکہ ہم عملی طور پہ اس سے دور ہیں، لہذا ہم وہ خزانہ جو سیرت نبی کا ہے وہ حاصل نہیں کر پا رہے. ہمارے محترم مہمان آج کے دور میں بھی الحمدللہ وہ جہاد میں شامل ہیں، دن رات وہ اسی میں لگے ہوئے ہیں، جبکہ دنیا کوئی پیسہ کما رہی ہے، کوئی عہدے کی طرف گامزن ہے، کوئی اپنی دوسری مصروفیت میں شامل ہے، لیکن خدا گواہ ہے کہ ہر دور میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے لوگوں نے تاثر لیا اور وہ آج تک روشنی کا چراغ بنتے ہیں. یہ آج کے مہمان بھی ہمارے اسی ڈگر کے ہیں. آپ دیکھ لیں کشمیر کی حالت ہم سب کے پاس سامنے ہے، اس میں میں کیا بیان کروں. اتنی بڑی طاقت وہاں جبر کے ساتھ مصروف عمل ہے، اور یہ چند مجاہدین جو اللہ کا نام لے کے وہاں کام کر رہے ہیں، اللہ ان کو جزا دے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پکی اور بڑی سنت ہے جہاد، کیونکہ صاف ظاہر ہے کہ شمشیر و سنا اول تاؤس و رباب آخر. جب تک رسول پاک جیسی رحمت للعالمین شخصیت کوئی نہیں، لیکن آپ دیکھ لیں کہ تقریباً 28 غزوات ایسے ہیں جس میں رسول خدا خود بنفس سے نبی شامل ہوئے، اور آج بھی جب تک کوئی مسلمان جہاد کی خواہش نہ کرے اس کا ایمان بھی مکمل نہیں ہے. آج ہمارے درمیان بہت ہی معزز اور بہت ہی قابل احترام شخصیت بیٹھے ہیں، یہ آپ کو پوری طرح بتائیں گے کہ جہاد کیا چیز ہے، اور آج کے دور میں باطل طاقتوں کے ساتھ سپر پاور کے ساتھ کس طرح اللہ کے بندے سرفروش کیسے مقابلہ کر رہے ہیں. جہاں تک تھنکر فورم کا تعلق ہے، میں ذاتی طور پہ ان کا بہت مشکور ہوں، کیونکہ یہ وہ ٹیم ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ایک سبب بنا کر سیرت سٹڈی سینٹر کا ساتھی بنایا. یہ آج ان کا 11th ماہوار پروگرام ہے جو کہ سیرت کے ریلیٹڈ ہے. ہر مہینے یہ ایک پروگرام اپنے ذرائع سے کرتے ہیں، اور جہاں تک ہمارا سیرت سینٹر کا تعلق ہے، ہم اور ہمارے اراکین ان کی خدمت کے لیے، ان کی ایک قسم تابعداری کے لیے ہر وقت اس لیے حاضر ہیں کہ یہ جو کام کر رہے ہیں وہاں ہماری بھی تھوڑی سی غلامی موجود ہے. اللہ ان کو جزا دے. تھنکر فورم کے ہمارے بھائی اسد اعجاز اور ان کی ٹیم کا میں بہت مشکور ہوں کہ وہ دل جوئی سے یہ کام کر رہے ہیں، اور یہ سینٹر جس کا مقصد ہی یہی تھا کہ سیرت نبوی کی خوشبو کو آگے بڑھایا جائے. یہ ہر ماہوار کوئی نہ کوئی رسول خدا کی بہار کا پھول ہمارے پاس لے آتے ہیں. اللہ پاک اس خوشبو کو عملی طور پہ عام کرے، اور ہم سب کو یہ طاقت اور استقامت دے کہ آج کے باطل دور میں، آج کے یہ فرعونی دور میں، ہم رسول خدا کا وہ تقویٰ، ایمانداری اور عمل کو شامل حال کر کے اس ملک کو صحیح معنی میں اسلامی فلاحی ریاست بنائیں. میں آخر میں پھر آپ سب بھائیوں کا مشکور ہوں کہ آپ تشریف لائے، اور انشاءاللہ دعا کیجئے کہ یہ ادارہ اپنے مقصد کو اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے پا رہے. شکریہ. میں آج کے موضوع نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حیثیت سپہ سالار، اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے آج ہم نے دعوت دی ہے جناب سید پیر صلاح الدین صاحب کو، جو کہ چیئرمین متحدہ جہاد کونسل کے، اور ہماری دعوت پہ تشریف لائے ہیں.
اب انہیں میں باقاعدہ دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور آپ سب سے اس موضوع پر گفتگو کریں. رب العالمين الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فليقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرّض المؤمنين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام بعثت بالسيف بين يدي الساعة حتى يعبد الله وحده لا شريك له وجعل رزقي تحت ظل ربحي وَجُعِلَ السِّغَارَةَ عَلَى مَنْ خَالَفَ أَمْرِي أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بوریا ممنون خواب راحتش، بوریا ممنون خواب راحتش، تاج کسرا زیر پائے امتش. وقت ہیجاں تیگ او آہن گدا، دی گئے او اشکبار اندر نباد. قیصر و کسرا خلاق از دست او، ہر قبائے کوہ نہ جا از دست او. انتہائی قابل صد احترام صدر تقریب واجب الاکرام بزرگان ملت بہنوں اور بیٹیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے پاکستان تھنکرز فورم کے قائدین کو اس بات پر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے سیرت سٹڈیز کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے جس کا واحد مقصد ہے کہ جناب نبی آخر الزمان علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے مختلف پہلوؤں کو امت کے سامنے رکھنے کی کوشش کی جائے اور یہ ترغیب دی جائے، یہ کوشش کی جائے کہ ہم بھی اس سورت طیبہ کو اپنے لیے زندگی کا نمونہ بنائے، کیونکہ خالق کائنات کا واضح اعلان ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. جو کوئی شخص آخرت کے دن پر یقین رکھتا ہے، جس کو اس بات پر ایمان ہے کہ مجھے ایک نہ ایک دن اپنے خالق اور مالک کے حضور جواب دہی کے لیے پیش ہونا ہے، اس کے لیے لازم ہے وہ میرے آخری نبی محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو زندگی گزارنے کے لیے ایک آئیڈیل بنائے. تو میرے دوستو، سیرت
ایک ایسا موضوع ہے, اس پر تو لکھ لے کے کام ٹوٹ چکے ہیں اور سمندر دریاؤں کا پانی خشک ہو چکا ہے, لیکن حق ادا نہیں ہوا. ملت اسلامیہ کا پہلے دن سے اس پر اتفاق ہے, پہلے بھی تھا آج بھی ہے, تعصب ہی قیامت ہوگا کہ بعد از خدا بزرگ تھی قصہ مختصر, آج خوبا ہم دارم تو تنہا دہی, شیوئی شکل و شمائل حرکات و سکنات, آج خوبا ہم دارم تو تنہا دہی, تمام انسانوں میں سے افضل اور بہتر حضرت انبیاء کرام علیہم السلام والسلام ہے, اور سب انبیاء پر افضل اشرف الانبیاء جناب محمد رسول اللہ علیہ السلام والسلام کی ذات مقدس ہے. آپ نے خود فرمایا اپنے بارے میں, ان سید الاولین والآخرین ولا فخر علی, میں اولین و آخرین کا سردار ہوں, امام ہوں, پیشوا ہوں, مقتدا ہوں, اس پر کوئی گھمڑ نہیں. اللہ نے مقام عطا کیا ہے, منصب دیا ہے. اب اس ہستی کی سیرت پر بات کی جائے, ایک لامنتہائی موضوع ہے. آج میرے لیے قید رکھی گئی ہے کہ میں اس سیرت طیبہ کے ایک پہلو کو کسی حد تک اجاگر کرنے کی کوشش کروں. عنوان جو آج میری گفتگو کا ہے وہ ہے محمد رسول اللہ علیہ السلام والسلام بحیثیت سپاہ سالار اعظم. اب میرے دوستو, مجھے اسی ایک پہلو کے حوالے سے گفتگو کرنے کی جسارت کرنی ہے. تو سب سے پہلی بات, جو سپاہ سالار ہوتا ہے, جو فوج کا قائد ہوتا ہے, کمانڈ کرنے والی شخصیت, اس کو اپنے ہدف کے حصول, اپنے ٹارگٹ کے حصول, اپنی منزل کے حصول کا پختہ یقین ہونا چاہیے. وہ یقین اس کی فوج کا سرمایہ ہے, وہی قوت ہے اس کی فوج کی گاڑی کو چلانے کا, انجن کا کام کرتی ہے, جس کو یقین کہتے ہیں, عزم کہتے ہیں, فرم ڈٹرمنیشن کہتے ہیں. کمانڈر کا پہلا یہ حسب ہونا چاہے, جو کسی چھوٹی بڑی فوج کی قیادت کرتا ہے تو اس کی پہلی ریکوائرمنٹ یہ ہے, اس کو اپنے اہداف پر, اپنے ٹارگٹ کے حصول پر, اور اپنے نصب العین کے حصول پر, اپنی منزل کے حصول پر پختہ یقین ہونا چاہے, غیر متزلزل یقین. کم وقت میں جو بھی سامنے آئے اسے بے پرواہ ہوگا. تو ہمارے آقا علیہ السلام والسلام اس میں بھی منفرد تھے. ابھی آپ نے مسئلہ جہاد کا آغاز نہیں کیا تھا, ابھی آپ نبوت کے ابتدائی دور میں ہی تھے جب چند ایک لوگوں نے آپ کی دعوت کو قبول کیا تھا, آپ کی چھوٹی موٹی اسلامی جماعت بنائی تھی, آپ کو اپنا امیر اور سپاہ سالار مانا تھا. اس وقت مسلمانوں کی تعداد 4 یا 5 تھی. اس موقع پر جب مکہ کا ایک ذرہ, ایک چپہ آپ کے لیے ایک قید خانہ بنایا گیا تھا, ایک لمحہ آپ کے زندگی کا آپ کے لیے ہرن بنایا تھا, اس وقت آپ نے مکہ کے سارے بزرگوں کو بلایا, اپنے چاچا ابو طالب کے سامنے یہ بات رکھی, انی اریدہم علی کلمۃ واحدہ, میرے بزرگوں ان الفاظ پر غور فرماؤ. ہمارے سپاہ سالار اعظم علیہ الصلوۃ والسلام کو کس لیول کا, کس پیمانے کا یقین قائم تھا اپنے نصب العین کے حصول پر, اپنے منزل کے حصول پر. آپ نے فرمایا, انی اریدہم علی
کلمت واحدہ تعطونیہا تملکون بہا العرب وتؤدی الیہم بہا الاجر الجزیہ. میرے چاچا میں اپنے قوم کے سرداروں سے کہتا ہوں میری دعوت کو قبول کرے, اس کو اپنے سینے سے لگائے, میرا ساتھ دے, عرب تو عرب پورا عجم بھی پورے عجم کی سرزمین پر ان کا خریرا لہرائے گا. اس وقت کی بات ہے, دور دور تک کامیابی کا کوئی نشان نہیں نظر آ رہا. ان ظالموں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ مجدہ جان پزا ہنسے میں اڑایا, کہہ کر بیٹھنے لگے. چاچے نے کہا میرے بھتیجے صلی اللہ علیہ وسلم یہ باتیں چھوڑ دو, یہ آپ کی سیدھی بات نہیں مانتے, آپ ان کو پوری دنیا پر حکومت کرنے کا مجدہ سنا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یتیم زیادہ ہے, سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں, سردی اور گرمی سے بچنے کے ایک لباس زیب تم نہیں. آپ ذرا ایک بات کر دیں, ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز کر دیں, آپ ان کی خداؤں کو برا بلا نہ کہیں, یہ آپ کے خدا کو برا بلا نہ کہیں, اس پر وعدہ کرتے ہیں معاملہ ختم ہوتا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سپا سالار کا یقین اپنے مشن پر, افسوس آج امت مسلم کے سپا سالار وردی کی سپا سالار یقین سے خالی, یہ اسی وقت اسی وجہ سے ہے. آپ نے فرمایا چاچا سن لو, اس وقت آپ میرا ساتھ دے رہے ہیں, اللہ کی عظمت کی قسم اگر آپ بھی میرا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو میرے لیے اللہ کا ہے. آپ نے دو ہاتھ اٹھائے, چاچا اگر اس ہاتھ میں آپ دام رکھ دیں گے اور اس میں مہتاب ما ترک تو حاضر امر حتی یزرہ اللہ او اہلک فی طلبی, محمد اپنی جد جہاں اپنی سرگرمی تب تک چھوڑ دے والا نہیں جب تک نہ دنیا کے چپے چپے پر اللہ تعالیٰ کا دین غالب ہو جائے. یا یہی جد جہد کرتے کرتے محمد کی جان جان آخر کے حوالہ ہو جائے. یقین سپا سالار کی پہلی صفت یقین کامل, عزم و توکل, فرم ڈٹرمنیشن, یہی فوج کے لیے قوت کا باعث ہو. جب فوج ہی جب فوج کا کمانڈر ہی یقین سے محروم ہو وہ کیا کمانڈ کرے گا, کن مراحل کو طے کرے گا؟ یہ کسی یورپی جنرل نے کہا ہے, شیروں کی اس فوج سے گیدڑوں کی وہ فوج اچھی ہے, شیروں کی اس فوج سے جس کی کمانڈ گیدڑ کے ہاتھ میں ہو, گیدڑوں کی اس فوج سے بہتر ہے جس کی کمانڈ شیر کے ہاتھ میں. ایک موقع پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے سامنے کیا لگائے ہوئے تھے, ایک صحابی جس کو ابو جہل اور دیگر ظالم نے خون میں لہولہان کیا تھا, زخمی بدن کے ساتھ آپ کی خدمت میں آیا, عرض کیا یا رسول اللہ ظلم کے حد ہو گئی, آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا نہیں فرماتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دین کو غلبہ عطا فرمائے, ہمیں اس ظلم سے نجات ملی, حد ہو گئی, اب ظلم کو برداشت کرنے کی طاقت ہی نہیں رہی. یہ سن کر ایک طرف اپنے ساتھی کے ہاتھ دے کر آپ کا کلیجہ پھٹ گیا, لیکن دوسری طرف سے اس کی باتیں سن کر چہرہ مبارک سرخ ہوا, فرمایا فوالذی نفسی محمد بیدی, اس قدرت والے اللہ کی قسم جس کے دست قدرت میں محمد کی جان ہے, لیتمن اللہ ھذا الامر حتی تخرج الزعینۃ من الحیرۃ حتی تدوب الی البیت فی غیر جوار احد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کو کہتے ہیں یقین, حتیٰ آپ بھی تنہا تھے,
عرب پر شرک اور کفر و ظلم کا راج تھا، باہر کی دنیا پر کسرا و قیصر کی سلطنتی چھائی ہوئی تھی، اس وقت آپ فرما رہے ہیں میرے ساتھی صبر کرو، صبر کرو، اس عظمت والے خدا کی قسم جس کے دست قدرت میں محمد کی جان ہے، وقت آنے والا ہے، میرا یہ لایا ہوا انقلاب برپا ہوتا رہے گا، اس انقلاب کے نتیجے میں ایسا آج لانا اور نظام رحمت وجود میں آئے گا، ایک کنواری لڑکی شام کی سحر بحیرہ سے تنہا نکلے گی، مہینوں کا سفر تنہا کرے گی، بیت اللہ شریف پہنچ کر طواف کرے گی، طواف کر کے واپس جائے گی، راستے میں چھیڑ چھاڑ کرنے والا کوئی درندہ، کوئی گنڈا، کوئی بد کردار موجود نہیں ہوگا، ایسا نظام ضرور آئے اور آ گیا اور تاریخ اس کے، میرا اس وقت موضوع نہیں، میرا موضوع ہے محمد سپاہ سالار علیہ السلام۔ تو پہلی بات جو ہوتی ہے کہ فوج کا کمانڈر وہ ہو جس کو بے پناہ یقین، بے پناہ عزم، یہ میرے اہداف ہیں، ان کو مجھے حاصل کرنا اور حاصل ہو کر رہے، اس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکتائی روزگار تھے، اس عزم سمیر میں ان کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ دوسری بات جو ایک سپاہ سالار کی ضرورت اور خاصیت ہوتی ہے میرے دوستوں، اس کو اپنے پیشے کے ساتھ، جو فوج کا پیشہ ہے ہر سپاہی سے زیادہ، اس پیشے کے ساتھ سپاہ سالار کو محبت ہونی چاہیے، والہانہ وابستگی ہونی چاہے، اس کے ساتھ کمٹمنٹ ہونی چاہے، اس کے ساتھ ڈیڈیکیشن ہونی چاہے۔ پیشہ جو ہے فوج کا پیشہ، اس پیشے کے ساتھ، فن سپاہی کے ساتھ سپاہ سالار کی کمٹمنٹ، سپاہ سالار کی وابستگی، سپاہ سالار کی ڈیڈیکیشن، سپاہ سالار کی ڈیووشن تمام فوج سے بڑھ کر ہونی چاہے۔ ہمارے سپاہ سالار اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا، آپ نے فرمایا آپ کو جہاد کے ساتھ ذاتی طور کتنی کمٹمنٹ تھی، کتنا لگاؤ تھا، کتنی وابستگی تھی، آپ نے فرمایا اب جہاد کھل گی، جہاد میرا اخلاق ہے، کھلوں بڑا وسیع لفظ، جہاد میرا کردار ہے، جہاد میرا گفتار ہے، جہاد میری سیرت ہے، جہاد میری فطرت ہے، جہاد میری جبلت ہے، جہاد میری عادت ہے، کھل گئی، الجہاد کھل گئی۔ آپ نے فرمایا بعثت بسیف بین یدی عصی، اللہ نے مجھے تلوار کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، حضرت امام احمد بن حنبل اس حدیث کی روایت ہے، اللہ نے مجھے تلوار کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے، بین یدی الساعہ، جب تک قیامت برپا ہوگی یہ میری تلوار میدان کارزار میں موجود رہے گی، تب تک حتی یعبد اللہ وحدہ لا شریک، جب تک نہ دنیا میں رہنے والا ایک ایک انسان ماں سوا اللہ کی غلامی، بندگی اور خوف سے آزاد نہ ہو جائے، صرف اللہ کی بندگی باقی رہے، صرف اللہ کی حاکمیت باقی رہے، صرف اللہ کا خوف باقی رہے۔ اور فرمایا اس جہاد کے ساتھ، اس تلوار کے ساتھ، اس فنی سپاہ گری کے ساتھ میرا کتنا تعلق ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں وہ جو اللہ رزقی تحت ظل رمی، اللہ نے میرا رزق، اللہ نے میری زندگی، اللہ نے میری آنکھوں کی ٹھنڈک، اللہ نے میرے دل کا سکون نیزوں تلواروں تیروں کے سائے میں رکھا ہے۔ اور فرمایا جو آج امت مسلمہ کا حال ہے، وَجُعِلَ السُّجَارَةَ عَلَى مَنْ خَالَفَ عَمِرِ،
اور جس نے میرا یہ جہاد کا طریقہ چھوڑ دیا اللہ نے اس کے مقدر میں ذلت و رسوائی لکھ کر رکھ دی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہاد میرا کردار، جہاد میرا خلق ایسی، جہاد میری عادت، جہاد میری فطرت، جہاد میری سیرت، جہاد میری جبلت، جہاد میری طبیعت. یہ صرف آپ نے کہا، یہ کر کے دکھایا. آپ کی پوری زندگی جہادی میدان میں. میرے دوستو، دنیا کے کسی فوجی جرنیل نے اتنے مارے کے سر نہیں کیے، اتنے فتوحات تاریخ میں رقم نہیں کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کم و بیش چھوٹی بڑی 27 کاروائی میں خود شرکت فرمائی. 27 ریکارڈ، کسی فوجی جرنیل نے اتنی شرکت نہیں کی. آپ علیہ السلام نے چھوٹے بڑے غزوات 27 میں بنفس نفی شرکت فرمائی، کمال سمجھ. اور اس کے علاوہ آپ کے پورے دور سعادت میں نے 10 سالہ مدنی زندگی میں کل ملا کے 82 جہادی کاروائیاں واقع ہوئی، اور 10 سالہ مدنی زندگی میں جب آپ کو ہتھیار اٹھانے کی اجازت ملی اللہ کی طرف سے، اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا، ان لوگوں کو اجازت دی جاتی ہے تلوار اٹھانے کی ظالموں کے خلاف جن پر ظلم کیا گیا ہے. جب اجازت ملی آپ نے ہتھیار سنبھالا، اور پھر 10 جب آپ نے نبوت کا اعلان کیا، اس وقت مسلمانوں کے اپنے قبضے میں 1 انچ زمین بھی نہیں تھی. جب آپ نے 10 سال جہاد کرنے کے بعد، 10 سال جہادی میدانوں کی قیادت کرنے کے بعد اس دنیا سے انتقال پرملال فرمائے، اس وقت مسلمان 10 لاکھ مربع میل زمین کے مالک تھے. اگر ریشو نکالتے ہیں تو مراد یہ ہے کہ روزانہ آپ علیہ السلام کی جہادی مہم کے دوران روزانہ مسلمان 276 مربع میل اپنے قبضے میں لے لیتے تھے، روزانہ پر ڈے، جب سے جہاد شروع ہوا. کمٹمنٹ ود کاز، اپنے پیشے کے ساتھ وابستگی، ڈیڈیکیشن، پروفیشن. فوج اپنی سپاہ گری کے ساتھ ڈیڈیکیٹڈ ہو، کمیٹڈ ہو، ڈیووٹڈ ہو، اس کے پاس پیشورانہ صلاحیت ہو تو قدم قدم پر کامیابی چمے گی ان کو، پاؤں کو. لیکن جہاں صرف وردی پہنی ہوئی ہو، اندر جذبہ بھی موجود نہیں ہو، دشمن سے خوف زدہ ہو، کامیابی کہاں کی؟ محمد رسول اللہ علیہ السلام والسلام اور آپ کے ساتھ. یا آن ریکارڈ آپ دیکھیے، میں عرض کر چکا ہوں، چونکہ موضوع میرا بہت بڑا ہے، میں اس لیے تھوڑا تھوڑا ریفرنس کر کے آگے بڑھ رہا ہوں کہ اپنے اس پیشے کے ساتھ پیارے رسول کی کتنی کمٹمنٹ تھی. جنہوں نے یہ فرمایا کہ میں سر سے پاؤں تک صرف جہاد ہی جہاد، اور یہ میرا جہاد، یہ میری تلوار، یہ میرا کلیکشن کو، یہ میرا آرمی جی سیون، یہ نسل بعد نسل تاسم ہی قیامت چلتی رہے جب تک نہ اللہ کے زمین پر اللہ کا دین قائم ہو جائے. جن تاغوتی ظالم اور سامراجی قوت نے مخلوق خدا کو اپنی بندگی میں مبتلا کیا ہے، غلامی میں مبتلا کیا ہے، جب تک ان کا خاتمہ نہ ہو جائے، ایک واحد القہر کی حاکمیت کے اعلان ہو جائے، جہاں جاری رہے. الجہاد ماض الى یوم القیامہ لا یٹکلہ جور جائر ولا عمل عادل،
کسی چنگیز کی چنگیزیت اور کسی حضرت فاروق اعظم کا عدل جہاں کی ضرورت کو ختم نہیں ہے. چلے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, میں عرض کر چکا ہوں, مختصر سی مدت میں اس جہاد کے ذریعے 10 لاکھ مربع میل زمین پر اسلام کا پرچم ہے اور روزانہ 274 میل مربع میل زمین آپ اسلام کے دائرے میں داخل کیا. عرب کا پورا جزیرہ کفر اور شرک اور بدعت سے آزاد ہو. اور یہاں یہ بھی کہتا چلا جاؤں, آپ کے بعد حضرات صحابہ خلفائے راشدین اور تابعین اور تبع تابعین نے آپ کی منہج پر, آپ کے طریقے پر جہاد کو جاری رکھا تو وہ پیشن گوئی پوری ہو گئی. 875 میں اسلام واز دا موسٹ انٹرنیشنل پاورفل امپائر, 90 لاکھ مربع میل زمین پر کلمے کا پرچم لہرایا گیا. اس اسلامی سلطنت کی ایک سرحد بحیر روم کا جزیرہ سسلی تھا, نقشے پر دیکھیے, اور دوسری سرحد ہمارا یہ جو ملتان جو محمد بن قاسم کے صدقے ہمیں حاصل ہوا, تیسری سرحد جس کو بلیک سی کہتے ہیں, اور چوتھی سرحد جس کو آج سمرکند کہتے ہیں. نقشے پر دیکھتے ہیں 90 لاکھ مربع میل سے میرے دوستو سپاہی کو اور فوج کے سربراہ فوج سے زیادہ اپنے پیشے کے ساتھ, اپنے مشن کے ساتھ, اپنے کام کے ساتھ میدان کارزار کے سب سے زیادہ کمٹمنٹ, سب سے زیادہ وابستگی, سب سے زیادہ ڈیڈیکیشن. اس میں بھی جناب محمد رسول اللہ ہمارے سپاہ صدر اعظم یکتا روزگار تھے, کوئی ثانی نہیں, انسان کی پوری تاریخ. سپاہ سالار کی تیسری خوبی جو فوج کی قیادت کر رہا ہو اس کی منفرد خوبی جتنا صبر, جتنی استقامت, پوری فوج میں ہو اس سے زیادہ سپاہ سالار کی ذات میں ہونی چاہیے. اب آئیے سیرت کے چند واقعات, کیونکہ اللہ رب العالمین فوج کی کامیابی کے لیے ثابت قدم کو شرط قرار دیتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئة فاثبتوا واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون. ایمان والو, جب آپ کسی طاقت اور دشمن سے مقابلہ ہو تو ہر حال میں ثابت قدمی کا مظاہرہ کرو, ثابت قدمی کا مظاہرہ کرو, اور کثرت سے اللہ تعالیٰ کو یاد کرو تاکہ آپ کو کامیابی ملے. کامیابی کے لیے دو شرط, ایک میدانی کارزار میں ثابت قدمی, کاش ہمارے حامل قرآن اور توحید کے علم بردار فوج میں ثابت قدمی ہوتی تو بچنے کی پاکستان ہمارے ہاتھ سے جدا نہیں. تاریخ کا سب سے بڑا سرنڈر ہوا امت مسلمہ کی تاریخ کا ثابت قدمی, یہ جتنی پوری فوج میں ہو اس سے زیادہ سپاہ سالار میں ہونی چاہیے. اب دیکھیے, چونکہ وقت کی کمی کی وجہ سے احد کے میدان میں جب اپنے ساتھیوں کی اجتہائی اور سہون غلطی کی وجہ سے خالد بن الولید اس وقت لشکر کفار کی قیادت کر رہے تھے, اس نے احد کے پیچھے سے حملہ کیا, آگے سے بھی دشمن آیا اور حاصل کیوں ہی فتح شکست میں تبدیل ہوئی اور میدان کارزار کا پانسا پلٹ گیا. ستر اکابر صحابہ مجاہدین جان شہادت پوش کر گئے, جن میں عبداللہ ابو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تیر اندازی کے شاہ سوار حضرت مصعب بن عمیر, اور سب سے برتر آپ کے چاچا حضرت حمزہ جان
جانب شہادت پوش کر گئے، ناقابل تلافی نقصان۔ ستھر کے قریب باقی جتنے صحابہ تھے وہ زخمی تھے، ٹوٹے ٹوٹے ہتھیاروں کے ساتھ آپ نے سمائے، اور خود آپ کی ذات مقدس علیہ الصلوۃ والسلام سراپا خون میں گلتا اور لہولا، دو دندان مبارک شہید، کھود کی دو کڑیاں آپ کے چہرے انور میں پالش ہو چکی تھی، اور صحابہ دانت سے پکڑ پکڑ کر نکالنے کی کوشش کر رہے تھے، آپ ایک جگہ حمایہ عظم کے ساتھ ڈٹے ہوئے تھے، اور حضرت سعد حضرت طلحہ آپ کا دفاع کر رہے تھے، لیکن آپ اپنی جگہ سے نہیں ہل پائے، تو جو زخمی صحابہ دائیں بائیں کتر کتر کر گئے، ان کو اپنی طرف بلائے، الیہ عباد اللہ، الیہ میرے طرف آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ستھر عزیزوں کمانڈروں مجاہدین کے لاشے سامنے، اور اپنا پورا بدن مبارک زخموں سے کرا رہا ہے، خون میں غلطہ ہے، لیکن آپ کھڑے، ایک انچ اپنی جگہ سے ہٹنے نہ پائے، اور زخم خوردہ صحابی کو دلاسہ دیتے رہے، ہمت دیتے رہے، حوصلہ دیتے رہے، پھر ان کو دوبارہ جمع کر کے باغی ہوئے دشمن کا تعاقب کیا، اور وہ میدان سے پار کر گئے۔ سب سے بڑا خطرناک واقعہ غزوہ حنین سپاہ سالار اعظم کا حوصلہ، اس کی ثابت قدمی، اس کی استقامت۔ آپ فوج کی قیادت کرتے ہوئے جب حنین کے میدان میں داخل ہوئے، تو دشمن نے پہلے ہی رات کے اندھیرے میں اہم اہم پوسٹوں کو کور کیا تھا، اور انہوں نے فرنٹ لائن پر تیر اندازوں کو رکھا تھا، اس ہدایت کے ساتھ جو ہی محمد کے لشکر حنین کے میدان میں داخل ہوگی ان پر تیروں کی بارش کر۔ اور ہوا یہی، آپ علیہ السلام اپنے خچر پر سوار، زرہ پہنے ہوئے، تلوار سوتے ہوئے، فوج کے ساتھ جب داخل ہوئے تو ہر طرف سے تیروں کی بارش، قبیلے سقیف پر حواذن کے جو لوگ تھے تیر اندازی میں سب سے زیادہ ماہر تھے، انہوں نے تیروں کی بارش، اور مسلمانوں کے قدم نہ صرف رک گئے بلکہ وہ باہر سنا تتر بتر ہوئے، کسر کی تعداد کے باوجود وہ میدان میں ٹکنے نہیں پائے، پہاڑی کی طرح دائیں بائیں بھاگنا شروع ہو گئی، گرد گمار میں گم ہو گئے، لیکن سپاہ سالار اعظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ ہمالیہ کی طرح کھڑا پکار رہے ہیں، الیہ عباد اللہ انا النبی لا کذب، انا النبی لا کذب، انا النبی لا کذب، انا ابن عبد المطلب، میں اللہ کا نبی ہوں، واللہ یہ جھوٹا نہیں ہے، عبد المطلب کا بیٹا ہوں، واللہ یہ سچ ہے، میرے طرف آ لوگوں کا ہم باغ، یہ محمد رسول اللہ ہے جس نے باغی ہوئی فوج کو پھر دوبارہ سنبھالا، منظم کیا، متحرک کیا، دشمن کے پیچھے لگایا، اور حنین کے میدان کو فتح کر لیا۔ اس سپاہ سالار اعظم کی ثابت قدمی استقامت نے نہ صرف فتح کیا، 6000 دشمن کے فوج کو قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے آئے، اچھا خاصا مال غنیمت کے ساتھ۔ اور خندق کے میدان جب آپ کو اطلاع ملی کہ دشمن کے بڑے مشرکین مکہ نے بنو نذیر کے یہودی سرداروں کے ساتھ مل کر مدینہ پر حملے کی تیاری کا منصوبہ کیا ہے، گرد و نواح کے سارے مشرک قبائل کو اپنے ساتھ ملا ہے، کل ملا کے ایک جماعت میں 10000 اور دوسرے 12000 کی فوج مدینہ کا گھیرا کر رہی ہے، مدینہ کی آبادی کل آبادی اس وقت 10000 نہیں تھی، جس کو کندھا کا واقعہ، آپ نے ساتھیوں کو بلایا کہ کیا کیا جائے،
باہر نکل کر مقابلہ کیا جائے یا کوئی دفاعی جنگ لڑی جائے؟ صحابہ میں ایک مشہور تھے فارس کے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، جب دشمن کی تعداد زیادہ ہو، قوت زیادہ ہو، اس کو کوئی دفاعی جنگ لڑنا بہتر ہے، کیا کیا جائے؟ کہ ہم نے اپنے ایران کے اندر یہ تجربہ کیا ہے کہ ہم خندق کھود کر خندق میں اندر جا کر دفاع کریں، دشمن کو مدینے میں داخل ہونے نہیں دیں گے. اس چیز کو قبول کیا گیا اور تین اطراف سے خندق کھودنے کو حکم دیا گیا. اور میرے دوست و میرے عزیزو، دس دس صحابہ کو دس دس ہاتھ خندق کھودنے کو حکم دیا گیا. آپ علیہ السلام خود بھی آپ نے اپنے دست مبارک میں کدال اٹھائی، چند ساتھی کے ساتھ آپ نے خندق کھودنا شروع کیا. خندق کھودتے کھودتے چونکہ وہاں وہ بہت ہی مفروق الحال تھے، کبھی دو وقت کی روٹی گھر میں نہیں پکتی تھی، البتہ جذبہ جہاد شوق سرشار ہوا کرتے تھے. جب بھوک نے ستایا تو چند صحابہ آپ کی خدمت میں خندق میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ بھوک نے بہت ستایا، کمر خم ہو گئی، ہر ایک نے یہ اٹھایا اور دیکھا کہ ایک ایک پتھر اپنے شکم پر باندھے ہوئے ہیں. سپہ سالار اعظم علیہ السلام نے جب اپنے ردائے مبارک اٹھایا تو دو پتھر باندھے تھے. ایک ابو طلحہ انصاری نزدیک حاضر ہو گئے، عرض کیا یا رسول، گھر میں تھوڑا بہت موجود ہے، کچھ کھجوریں ہیں، کچھ دودھ ہے، آپ اگر تشریف لائے تو کم از کم کسی حد تک بھوک کا مداوع ہو جائے گا. آپ نے فرمایا میرے ساتھی یہ سارے لوگ بھوک اور پیاس سے لڑا، سب کو بلا. یا رسول اللہ سے اتنا تو ہے نہیں، فرمایا سب کو بلا. تشریف لے گئے، آپ نے دست مبارک کھجور کے ڈھیر پر پھیر دیا اور دودھ میں شہد انگلی ڈال دی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، پوری فوج کھا کر پی کر سیر ہو گئی. آخر پار سپاہ سالار اعظم نے خود اپنی بھوک پیاس استقامت اور صبر. یہ سپاہ سالار اعظم کا زیور ہوتا ہے ثابت قدمی، اور ثابت قدمی اور صبر استقامت، بالخصوص جب دشمن کی طاقت عددی قوت کے لحاظ سے اور جنگی ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہت زیادہ ہو، تو ثابت قدمی کامیابی کے لیے ضروری شرط ہے. جو بدر عدم سپہ سالار میں ہونی چاہے، ہمارے آقا علیہ السلام اس میں بھی یکتا منفرد مثال تھے، دنیا کا کوئی جرنیل مثال پیش نہیں کر سکتا. سپہ سالار کی ایک اور خوبی، ایک اور ضرورت وہ یہ ہے، وَعِدُّ الْمَسْتَطَوْتُ مِنْ قُوَّتِ الْبَعْدِ خَيْرِ تُرْحِبُونَ بِهِ عَدُوَ اللَّهِ عَدُوَ. میرے رسول، جہاں تک آپ کا بس چلے دشمن کے لیے طاقت جمع کر کے رکھ دیں اور ہتھیار بند سواریاں بھی اپنے پاس رکھیں، جہاں تک آپ کا بس چلے. کہنے کو یہ ہے پیارے رسول علیہ السلام نے ہر موقع پر اپنے مجاہدین کو فنی لحاظ سے تربیت کی طرف خصوصی توجہ دی، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی اہم چیز ان کے اندر مورال، جس کو آج کل کے اصطلاح میں مورال کہتے ہیں، جذبہ جہاد شوق شہادت کوٹ کوٹ کر بھر دیا. نتیجہ یہ ہوا قلیل تعداد کے باوجود اور سامان حرب و ضرب کی تقلیل کے باوجود آپ نے بڑے بڑے بھارے کے سر کی اور دشمن کو شکست، یعنی کم سے کم آپ دیکھیں گے بدر کے میدان میں دشمن کی طاقت آپ سے 66 گنا زیادہ تھی، احد کے میدان میں دشمن کی طاقت 3000 گنا زیادہ تھی، اور غزوہ موتا میں جب آپ کو تشبیہ لیے گئے تھے وہاں 3000 کے مقابلے میں 200000 رومی فوج، یا موک میں 30000 کے مقابلے میں 200000 رومی فوج،
حنین کے مقابلے میں، اسی طرح چندہ خیبر کے مقابلے میں لاکھوں رومی فوج، عددی قوت کے لحاظ سے بھی اور اعلیٰ حرب و ضرب کے لحاظ سے بھی ہمیشہ مجاہدین کمزور وکٹ پر تھے، لیکن سپاہ سالار کی قیادت، سپاہ سالار کی کمانڈ، سپاہ سالار کا اپنا جذبہ اور اپنی ڈیڈیکیشن اور مجاہدین کے اندر جذبہ جہاد و شوق کی شہادت دشمن کی عددی برتری پر گھر لے آئی۔ میں عرض کر چکا ہوں، بدر میں، احد میں، حنین، خیبر، فتح مکہ کے موقع پر، غزوہ بنی مستلق میں، ہر موقع پر کم و بیش 27 غزوات میں پیارے رسول علیہ السلام جیسے بھی ابتدا میں عرض کا فیصلہ لیا ہے، اور ہر غزوے میں دشمن کے پاس زیادہ طاقت تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کے نصرت اور فضل سے آپ کے سامنے انہوں نے شکست اٹھائی۔ بنیادی وجہ یہ تھی کہ خود آپ جذبے سے سرشار تھے، کتنا جذبہ تھا، اور وہی جذبہ آپ اپنے فوج میں ودیت و سرائط فرمایا تھا۔ آپ کے جذبے کی انتہا یہ ہے، والذی نفسی محمد بیدی، اس عظمت والے اللہ کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے، لو ادرک ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل، میری خواہش ہے میں کہ اللہ کے راہ میں نکلوں اور لڑتے لڑتے شہید ہو جاؤں، پھر اللہ تعالی کی طرف سے مجھے دوبارہ زندگی ملے اور پھر شہید ہو جاؤں، پھر مجھے زندگی ملے پھر شہید ہو جاؤں، کہ اس شہادت میں جو لذت ہے، جو حلاوت ہے، جو رفعت ہے، وہ اور کسی عبادت اور عمل میں ہے نہیں، اور اللہ کے حضور بار بار شہید ہونا۔ حضرت بخت علی کاکی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، کشت گانے خنجر تسلیم را، ہر زمان از غیب جانے دیگر رس، جو اللہ کی راہ میں بار بار اپنی جان کو نذرانہ پیش کرتے ہیں، ان کو عالم غیب سے ہر موقع پر نئی ہی نئی زندگی عنایت ہوتی ہے۔ یہی جذب جہاد، یہی شہادت کا نقشہ محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو وجود بابرکات میں اور خود آپ کی وساطت ساری اسلامی لشکر میں موجزم تھا، اسی وجہ سے کوئی دشمن کی فوج آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکتی۔ ورنہ میں ایک واقعہ بتاؤں، یہ حضرت عمر کے دور کا واقعہ ہے، حضرت سعید بن وقاص کی سربراہی میں ایران کا جو دارالخلافہ تھا اس وقت مدین، اس کو فتح کرنے کے لیے روانہ ہوتا ہے، تو راستے میں دریائے دجلہ آتا ہے، ایرانی لشکر نے دیکھا اسلامی لشکر آ رہا ہے ہماری طرف، دریائے دجلہ کو جو پل تھا کراس کرنے کے لیے انہوں نے اس پل کو اڑا دیا۔ حضرت سعد کے لشکر جب دریا کے کنارے پہنچ دی، دیکھا پل کو اڑایا گیا ہے اور ایرانی لشکر دریا اس پار سے دیکھ رہی ہے، آپ ذرا دیکھتے مسلمان کیا کرتے ہیں، بسم اللہ اللہ اکبر، فوج کے کمانڈر سپاہ سالار حضرت سعد نے گھوڑے کو ایڑی لگائی اور دریا دجلہ میں اتار دی۔ آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے سارے لشکر دریا میں اتر کر دجلہ کو پار کر کے، جو ہی ایرانی نے دیکھا تو بڑے آواز سے کہا، دیو آمدند، دیو آمدند، دیو آمدند، یہ کوئی جنیات قسم کے لوگ جو آ رہے ہیں، انسان نہیں ہے۔ بھاگ گئے وہاں سے، شہنشاہ بھی بھاگا، وہ بھی بھاگ گئے، اور سارا مدن قلعہ کا فتح ہوا۔ اللہ اقبال نے اسی کی طرف اشارہ کیا ہے جواب شکوہ میں، دشت تو دشت ہیں، دریا بھی نہ چھوڑے ہم۔ حضرت سعید بن وقاص کی
اس مہم کی طرف اشارہ ہے. جذبہ جہاد دشت تو دشت ہے, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بہر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے. میرے دوستو, بیانوی ہجری کا زمانہ ہے, اسی کو یہ سپاہ سالار اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جذبہ فدائیت, جذبہ ایثار, جذبہ جہاد, شوق شہادت جو نسلاً بعد نسلاً امت مسلمہ میں چلتا رہا, سرایت کرتا رہا اور مسلمان سارے دنیا پر چھا گئے. آپ کے انتقال کے 225 سال تک یہ جہاد کا مشن جاری اور مسلمان ساری دنیا پر چھا گئے. وہ نقشہ میں نے ابتدا میں آپ کے سامنے دیکھا کہ کس طرح 90 لاکھ مربع میل زمین پر اسلام کا پرچم لہرایا. اقبال خوب کہا ہے, اس حسنی علیہ السلام سپہ سالار اعظم کے شان میں بوریا ممنون خوابِ راحتش, وہ حسنی وہ سپہ سالار اعظم علیہ السلام جس کے آرام کی بوریا ممنون نے رہا, بوریا پر آرام فرماتے تھے راتوں کے اندھیرے میں نرم اور گرم, جس طرح ان کے بد مبارک ہمیشہ آرام بوریا پر آرام فرماتے تھے. لیکن حال یہ تھا کسرا اور قیصر کے تاج ان کے غلاموں کے قدموں میں پہنچ گئے. فرمایا گیا یہ بیانوی ہجری ہے, دور دمشق سے ایک نوجوان حضرت طارق بن زیاد 12,000 فوج لے کر آتا ہے. 12,000 اندلس کی سرزمین جبرالٹر پر لگن انداز ہوتا ہے, بیچ میں ایک دریا کو عبور کرنا ہے. چھوٹی چھوٹی ٹولی میں اپنی 12,000 فوج کو کشتی کے ذریعے عبور کروا کے خیمہ زن ہوتے ہیں جبرالٹر کی سرزمین پر. اجنبی ماحول, اجنبی ملک, اجنبی جغرافیہ, کوئی ہم زبان نہیں, کوئی ہم کلام نہیں, کوئی پیچھے سے ہیڈ کوارٹر نہیں, کوئی سپلائی نہیں, سینکڑوں میل مسافت کر کے سب سے پہلا کام اپنی کشتی کو جلایا اور سپاہی سے کہا بس اب دو باتیں, سامنے موت اور پیچھے سے دریا. ان کی وہ چھوٹی جب اندر اس کی سرزمین پر اپنے فوج ان کی جو تقریر ہے وہ تاریخ کا شاہکار ہے کہ میرے ساتھیوں, ہم نے ہمیشہ اللہ تعالی کے ذات پر بھروسہ کر کے اپنے سے کہیں گنا زیادہ طاقت اور دشمن کو شکست دی. عددی قوت اور سامنے حرب اور ذرہ میٹر نہیں کر رہے, بس واپس جانے کو کوئی راستہ نہیں. یا تو اللہ رب العالمین اندلس کی سرزمین کو ہمارے ہاتھوں سے فتح فرمائے گا یا ہمیں اس راستے میں شہادت کا عظیم مرتبہ حاصل. دو میں سے ایک کامیابی ضرور ملی. وہاں جو بادشاہ تھا تھیوڈومیر اس کا نام تھا, پہلے مرحلے میں 1,00,000 فوج کے ساتھ مقابلے پر آیا, شکست کھا گیا. پھر اس نے اندلس کے شہنشاہ رابرین کو درخواست کی کہ میرے اس سرزمین پر ایک ایسی قوم مسلط ہوئی ہے جس کے وطن کے بارے میں کچھ معلوم نہیں, اصل کے بارے میں کچھ معلوم نہیں, آسمان سے آئی ہے, سمندر سے پھوٹ پڑی ہے کہ کون سی قوم ہے, لیکن مجھے مدد چاہیے. جب شہنشاہ راڈرک آیا 1,50,000 فوج کے ساتھ, تو 12,000 فوج کے ہاتھوں ایسی شکست سے دچار ہوا. اس وقت تک تاریخ لکھنے سے قاصر ہے کہ راڈرک کی لاش کہاں ہو, اس فوج کا کیا. اور یہ حضرت طارق بن زیاد تھے, آگے آگے چل کر یہ سسلی تک پہنچ گئی, پیچھے پیچھے موسیٰ بن نصیر معاہدہ کرتے رہے اور وہ سارا علاقہ مسلمانوں کے زیر نگین آ گیا. 800 سال مسلمان نے اس پر کو یہی جذبہ, قلیل تعداد, قلیل وسائل, لیکن جذبہ جہاد مراد, کیونکہ سپہ سالار اعظم علیہ السلام اس جذبے سے اس مراد کا مجسمہ تھے اور یہ آپ نے فوج کے اندر بھی سرایت فرمائی.
تو یہ سپاہ سالار اعظم کے حصے سے جو کمانڈر ان چیف ہوتا ہے جو سپاہ سالار ہوتا ہے اس کی سب سے بڑی ریکوائرمنٹ پوری بھی یہ پورے فوج سے زیادہ اس کے اندر حوصلہ اور مرال ہونا چاہیے, مجاہدین سے بے پناہ محبت اور مجاہدین کے اندر اپنے سپاہ سالار کی بے پناہ اطاعت اور احترام, دونوں چیزیں محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے موجود آپ کے بارے میں خود فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں لقد جاء رسول انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. یہ جو آپ کا سپاہ سالار ہے, آپ کا سربراہ ہے مومنو, بہت شاق گزرتا ہے اس کو, بہت تکلیف پہنچتی ہے اس کو جب آپ ایسے کسی کو کوئی تکلیف پہنچتی, سپاہی کی تکلیف سپاہ سالار کی تکلیف, سپاہی کا درد سپاہ سالار کا درد, سپاہی کی کوئی گھنی کوئی خوشی سپاہ سالار کی خوشی. سوال یہ ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ جب جب کو غالب تھے, برنگاہے او ایک بالا و بست با غلامِ خیش پر یفتان شست, ایک ہی دسترخوان پر اپنے خادم کے ساتھ روٹے کھانے والے سپاہ سالار اعظم, کوئی تفریق نہیں, کوئی سٹیٹس نہیں, کوئی ڈگنیٹی نہیں, بیچ میں کوئی کشن نہیں, یک جام دوپال. اور یہی حال تھا سپاہیوں کا, مجاہدین کا, وہ بھی سراپا آپ فدا تھے, وہ تھے یہ سارے فنا فرسو. حضرات صحابہ ان مجاہدین کی پہلی خصوصیت یہ تھی, خود ایک صحابی فرماتے ہیں اختارهم اللہ لصحبت نبیہ ولإقامت دینہ, اللہ نے حضرات صحابہ کو ان مجاہدین کو اپنی ماں کے شکم میں ہی چن لیا تھا, منتخب فرمایا تھا اپنے نبی کے رفاقت کے لیے اور دین کی خدمت کے لیے. پیارے رسول بحث سپاہ سالار اعظم اپنے فوج کے ساتھ بے پناہ محبت رکھتے تھے, بے پناہ محبت جس کی تصدیق خود قرآن فرماتا ہے عزیز علیہ ما عنتم, اگر آپ ایسی کسی سپاہی کو کسی مجاہد کو کسی مومن کو ذرا بھی تکلیف پہنچتی میرے رسول کو بہت شوق گزرتا ہے, حریص علیکم اس کو کوئی حرص نہیں, کوئی لالچ نہیں, صرف آپ کے لالچ. بالمؤمنین رؤوف رحیم, اپنے ایمان والوں کے ساتھ, اپنے مجاہدین کے ساتھ, اپنے سپاہیوں کے ساتھ شفقت برتنے والا, رحمت برتنے والا, ہمدردی برتنے والا, جانے سار غم کو سار سپاہ سالار اعظم, یہ بڑی خوبی ہوتی ہے سپاہ سالار, ورنہ وہ بھی سپاہ سالار ہیں جن کو معلوم نہیں کہ ہماری فوج کہاں ہے, ان کی زندگی کا معیار کیا اور ہمارا کیا ہے. میں اس دور کی چند مثالیں دینا چاہتا تھا لیکن دینا نہیں چاہتا. بہرکیف سپاہ سالار اعظم صلی اللہ علیہ وسلم, اور سب سے بڑی بات یہ جو ایک کامیاب سپاہ سالار کی بڑی خوبی ہے, وہ ہمیشہ اپنی دشمن کی فوجی صلاحیت, اس کی عددی قوت, اس کے وسائل, اس کی نقل حرکت سے رمڑ دا گلاب باخبر ہونا چاہیے. تاریخ گواہ ہے کہ محمد رسول اللہ علیہ السلام کا سب سے زیادہ کامیاب جاسوسی نظام, جب بدر کا لشکر روانہ ہوا آپ کو پہلے معلوم ہوا کتنے لوگ لشکر میں ہیں, کہاں پڑاؤ ڈالا ہے, کس طرف سے بیٹھے ہوئے. جب فتح مکہ کا ارادہ کیا تو پہلے یہ پوری ریکی کروائی کہ جب ہم
مکہ میں داخل ہو جائے کہ مزاحمت کہاں کہاں سے ہوگی، اس کا توڑ کیا کیا جائے؟ جب آپ اطلاع ملی، یہ ہجری کا آخری سال تھا، دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت قیصر روم نے شام کے سرحدوں پر 1.5-2 لاکھ فوج جمع کرائی مدینہ پر حملہ کرنے کے، اس وقت شام رومی کے قبضے میں تھا اور مدینہ کی کل آبادی 60,000 تھی. ایک سال کے وہاں پر اس وقت خشک ساری تھی، لوگ بھوک اور پیاس سے نڈاک تھے. اسی میں اللہ کے نبی نے اچانک اپنے جنرل ہیڈ کمانڈر، جس کا دوسرا نام ہے مسجد نبوی، آج کے ہیڈ کمانڈر پر اربوں اور بلینز خرچ کیے جاتے ہیں اور دنیا کے ہر طاقت قوت سے ڈر رہے ہیں، لرز رہے ہیں، ترس رہے ہیں، اور کمرے والے کا ہیڈ کمانڈر مسجد نبوی تھا. وہاں سے بڑے بڑے طاقتوں کے خلاف سرحد پر فوجی روانہ کی جاتی تھی. آپ فارغ ہو گئے، مہاجر انصار سامنے جمع ہیں، اچانک آپ نے اعلان کیا کہ میرے دوستوں کو اطلاع ملی کہ شام کے سرحدوں پر قیصر کی فوج جمع ہو چکی ہے اور مدینے پر حملے کی تیاری ہونے والی. آپ کی کیا رائے؟ جان سار نے چیخ چلا کر کہا، یا رسول اللہ، فدا ابی و امی و نفسی، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، ہماری جان آپ پر قربان. روم کے لشکر مدینہ میں داخل ہو جائے گی، 22 سال جد و جہد کا نتیجہ، 22 سال قربانیوں کا ثمرہ، یہ ہمارا مدینہ طیبہ ہے، اسلام کا گہوارہ. اس میں رومی فوج داخل ہو جائے اور ہم زندہ رہیں قبل اس کے کہ وہ ناپاک حرکت ادھر کی طرف بڑھ جائے، یا رسول اللہ، اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی جانی چاہیے. اللہ کے رسول نے، میرا اس وقت یہ موضوع نہیں غزوہ تبوک، میرا موضوع ہے کہ پیارے رسول سب سے پہلی شخصیت تھی جس کو اطلاع ملی اپنی جاسوسی نظام کے ذریعے کہ کتنی فوج ہے، کہاں ہے، کیا تیاری کر چکے ہیں اور حملے کا رخ کدھر کی طرف ہے. آپ کا جاسوسی نظام، اور بالکل غزوہ خندق کے موقع پر آپ جب تیاری کر رہے تھے اور باہر سے مشرکین یہود کے لشکر آج 10,000 کے تعداد میں، آپ ہر پل باخبر تھے کہ لشکر کہاں پہنچ گئی، میرا تھک مکمل ہو گیا، کہاں سے ان کے لوپ ہولز ہیں، کہاں ان کی کمزوریاں ہیں. اس کے مطابق آپ کی جگت ہم نے اپنے مرتب کے، اور آپ نے آ کر اللہ تعالیٰ کے مدد سے 12,000 لشکر کو وہاں سے بگا کامیاب. سپاہ سالار اعظم علیہ السلام کی بڑی خوبی یہ ہے کہ وہ اپنے دشمن کے نقل و حرکت اور اس کی فوجی صلاحیت اور عددی قوت سے ہر وقت باخبر رہتا ہے. یہ آپ کے اندر بدرج عطف موجود تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹریٹجک امپارٹنس کو کھاتے ہیں جنگی حکمت. آپ ذرا دیکھیں، دو ایک واقعات، جب آپ نے سب سے بڑی کامیابی حاصل کرنے کا منصوبہ کیا، یعنی مکہ کو فتح کر دیا، آپ نے سب سے پہلا کام یہ کیا، جب تک ہم مکہ کے سر پر کھڑے ہو جائیں تب تک دشمن کو پتہ ہی نہ چلے کہ محمد کے لشکر مکہ کی طرف روانہ ہو، اور ایمبولنس میں 100% کامیابی. جب آپ مکہ کے باہر وادی فاطمہ میں راحت کو پہنچ گئے، وہ آپ نے 10,000 مجاہدین آپ کے ساتھ تھے، آپ نے حکم دیا کہ ہر ایک مجاہد اپنے جگہ چولہا روشن کرے، اور چولہے جلائے گئے، 10,000 روشنیاں روشن کی گئی، تو اس کا نتیجہ کیا ملا؟ جو مشرکین مکہ کے جاسوس رات کو نکلے ہوئے تھے دورے پر، دائیں بائیں انہوں نے دیکھا کہ میدان میں 10,000 چولہے اس وقت روشن ہیں، تو ان کے اعصاب شکن ہو گئے، ان کی ہمت کو دیکھ کے ٹوٹ گئی. صبح جب سپاہ سالار کا لشکر داخل ہوا تو کسی کو سامنے آنے کی ہمت نہیں. بدر کے میدان جب آپ کے لشکر آ گئی تو آپ نے فرمایا،
وہاں پڑاؤ ڈالو جہاں چشمے ہیں, اور دشمن کے قریب جو چشمے وہاں مسلمان پھوٹ خیر مظہر ہو جائے. ایسا ہی جو قریب ترین چشمہ تھا دشمن کے بوجھ کے قریب, وہاں آپ نے آپ نگر انداز ہوئے, آپ خیر مظہر ہوئے, باقی سارے چشموں کو پاڑ دیا, اپنے چشموں کو حوض کی شکل میں تبدیل کر دیا. کل جب مقابلہ ہوا تو دشمن کے پاس پینے کے لیے پانی نہیں تھا. اس وقت کی لیول کے مطابق قدم قدم پر سٹریٹجی, جنگی حکمت عملی اور جاسوسی کے نظام محمد رسول اللہ علیہ السلام کے پاس بدر جہاد موجود تھا جو سپاہ سالار اعظم کی سب سے بڑی قوت. اور سب سے بڑی بات وہ ہے آپ کے تشریف آوری تک جنگ قتل و غارت حوث دولت اور غل گیری کا ذریعہ تھا. طاقت اور کمزوروں کو تباہ کرنا, برباد کرنا, لوٹ لینا, نہتے گھروں کا جو لوگوں خواتین کا بچوں کا بوڑھوں کا قتل کرنا, بستیوں کو تارج کرنا, یہ جنگوں کا معمول تھا اور یہ ہوا تھا. جب آپ تشریف لائے آپ نے اس جنگ کو بھی ایک عبادت بنایا, میدان جنگ کو مسجد کی شکل دے دی, مجاہد کو جس کے ہاتھ میں تلوار تھی اس کو نمازی بنا, وہ میدان جہاد میں بھی نمازی تھا, اللہ سے ڈرنے والا, اللہ کی طرف رجوع کرتا. آپ نے یعنی اس وقت کا جو مہذب یورپ تھا, میرے دوستوں میں صرف ایک واقعہ بتاؤں کہ پیارے رسول علیہ السلام جب تشریف لائے اس وقت دنیا کی حالت کیا تھی. ایران اور روم اس وقت کی دو بڑی سامراجی طاقتیں تھیں, ایک دوسرے کے ساتھ طاقت آزمائی میں مصروف تھی اور ایک دوسرے کے شہروں کو بستیوں کو تاخت و تاراج کرنا, نہتے لوگوں کا خون بہانا, یہ ان کا طرح امتیاز تھا. جب محمد رسول اللہ علیہ السلام صاحب تشریف لائے آپ نے جنگ کے آداب بیان فرمائے, آپ نے فرمایا, آپ نے بھی فرمایا, آپ کے بعد آنے والے خلفاء نے بھی فرمایا, جب آپ اپنی فوج کو کسی محاذ پر روانہ فرماتے تھے تو فرماتے تھے لا تقتلوا شیخ الفانی, کسی بوڑھے کو قتل نہ کرنا, ولا طفلا صغیرا, کسی بچے کو قتل نہیں کرنا, ولا امرأة, کسی خاتون کی طرف بری نگاہ سے نہیں دیکھنا. ایک اور جگہ آیا ہے اگر آپ دشمن کے علاقے میں فاتحانہ داخل ہو جاؤ گے وہاں کسی عمارت کو نقصان نہیں پہنچانا, سرسبز شادہ درخت کو نہیں کاٹنا, جانوروں کو ذبح نہیں کرنا, اور صاف فرمایا وہ اسلحو, اگر دشمن صلح کی پیشکش کرے اس کو قبول کر, وہ احسنو, اگر دشمن قیدی بن کر آپ کے ہاتھ گرفتار ہو اس کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان اللہ یحب المحسنین, اللہ تعالی حسن سلوک کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. اور میرے دوستو یہی ہو آج کل کے یہ دور حاضر کے دہشت گرد نام نہاد ترقی یافتہ مغربی شیطان, پیغمبر اسلام کو سب سے بڑا دہشت گرد, اسلام کو دہشت گردی اور مسلمان کو دہشت گرد کہتے ہیں. جنگ کو عبادت بنانا, جنگ کو ضبط اخلاق فراہم کرنا اور میدانی جہاد کو عبادت
تک پہنچانا یہ محمد رسول اللہ کا واحد کنٹریبیوشن ہے. جب آپ کا دور تھا, آپ کے وقت کا ایک واقعہ ہے یہ تقریبا, ایک مہذب یعنی احد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا واقعہ ہے. کیسر و کسرا کا اس وقت یہ دو, جس طرح آج امریکہ اور چائنا یا دوسری طاقت تھی, اس وقت دو طاقتیں تھیں آپ کے دور کے وقت جو پوری دنیا پر حکومت کر رہی تھی, کسرا ایران اور کیسر روم. ان کا حال ہے, کیسر و کسرا کا حال یہ تھا, یہ 613 عیسوی کا سنہ ہے. ایرانی بادشاہ خسرو پرویز نے کیسر روم ہرقل کو شکست دے دی, تو مفتوح علاقے میں تمام مسیحی عبادت خانے مسمار کر دیے اور 60,000 بے گناہ عورتوں, بچوں اور بوڑھوں کو تہدید کیا, اور جن میں سے 30,000 مقتولوں کے سروں سے شہنشاہ ایرانی اپنے محل کو سجایا. 30,000 سروں سے. آج کل کے تاریخ کی آپ کو بڑی طاقتیں آپ کے سامنے, جنگ عظیم اول, جنگ عظیم دو, جنگ عظیم اول میں 75 لاکھ لوگ موت کے گھاٹ اتار دیے گئے, 2 خرب کے قریب مالک کا ساز و سامان نظر آتش کیا گیا. جنگ عظیم دو میں انہی ترقی یافتہ لوگوں نے 4.5 کروڑ لوگوں کے موت کے گھاٹ اتار دیا, بچے, بوڑھے, خواتین, معذور, بیمار, سب اس میں شامل. صرف ستالن گراڑ میں 10 لاکھ لوگ ایک ہی جنبش پہ قتل کیے گئے. جرمنی نے گیس چیمبروں کے ذریعے بیک وقت 60 لاکھ لوگوں کو بسم کر کے رکھ دیا, اور جب سے 9/11 ہوا تب سے آج تک عراق, افغانستان اور فلسطین حت آپ دے کم و بیش بچے, بوڑھے, مائیں, بہنیں, بیٹے سمیت 31 لاکھ لوگ موت کے اس پار. میرے دوستوں, ان لوگوں کو دعویٰ ہے کہ ہم مہذب دنیا کے قائد ہیں, ہم ترقی یافتہ ہیں. حقیقت یہ ہے, سب سے بڑے سپہ سالار اعظم محمد رسول اللہ علیہ السلام پہلی وہ ہستی ہے جس نے جنگ کو کوڈ آف کنڈکٹ, ضابط اخلاق عطا فرمایا. ایک موقع پر غلط فہمی کی وجہ سے حضرت خالد بن ولید کے ہاتھوں چند ایک لوگ قتل ہوئے, یہ شکایت آپ علیہ السلام کی خدمت میں پہنچ گئی. آپ نے خالد کو بلایا, چشمان مبارک پور نام تھی, اشکبار خالد آپ نے بے گناہ لوگوں کو کیوں قتل کیا؟ یا رسول اللہ, غلط فہمی کی وجہ سے ہوا, میں نے ان کو دشمن سمجھا. اللہ کے حضور سر و سجود ہو گئے, میرے اللہ, یہ ہے اسلام کا سپہ سالار اعظم, یہ ہے محسن انسانیت جس کا میدان جنگ میں یہ حال ہے کہ میرے اللہ, میرے کمانڈر نے صحابہ غلط فہمی کی بنا پر جن لوگوں کو قتل کیا ہے, جو اس نے کیا, محمد اس سے بری ہے, محمد اس سے بری ہے, آپ کا رسول اس سے بری ہے. آپ پہ حکم دیا گیا, ان کے مقتولوں کو, مقتولوں کے غصہ کو دیا ادا کی. اور آج کہتے ہیں کہ اب آپ مقتشگرد ہیں, میں آپ سے یہ عرض کروں, میں آپ کو عرض کر چکا ہوں, 10 سال آپ نے جاری مہمات کی قیادت کی, 10 سال. میں نے یہ بھی گزارش کی 27 غزوات چھوڑنے پڑے, میں آپ نے خود شرکت فرمائی, اور 10 سال کے مدت میں 10 لاکھ مربع میل زمین اسلام کے زیر سایہ آ گیا, نہ کوئی بستی تہس نہس ہوئی,
نہ کوئی بے گناہ مارا گیا، ہاں پورے ان 82 جہادی کاروائی میں 1161 لوگ مارے گئے۔ دس از دا ریکارڈ ان دا ہسٹری آف مین کائنڈ۔ 10 سالہ جہاں 82 جہادی کاروائیاں ہوئی اور 10 لاکھ مربع میل زمین اسلام کے پرچے تلے لایا گیا، پوری 10 سالہ جہادی تاریخ میں 1161 لوگ مارے گئے، جن میں 310 شہداء تھے، باقی دشمن کی فوج تھی۔ دونوں طرفوں کی کاروائی، اور اس طرح کیونکہ پیارے رسول علیہ السلام کے سامنے ہاؤس ملوگیری نہیں تھی، یہ وہ سپاہ صدر تھا جس نے انسان کے دل کو مسخر کیا۔ دولت پر قبضہ نہیں کرنا تھا، لوگوں کو وسائل سے محروم نہیں کرنا تھا، انتقام گیری کا جذبہ کار فرما نہیں تھا، اللہ کے دین کو اللہ کے زمین پر غالب کرنا تھا۔ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون۔ اللہ تعالی نے بھیجا تھا اسے، اور اس پورے اس 10 سالہ جہادی مہم کے دوران آپ دیکھیں گے کسی کو آگ نہیں لگائی گئی، کسی کو گرفتار کرنے کے بعد کسی کی لاش کو مسلح نہیں کیا گیا۔ یہ درند صفت قوم، آج کی مغربی قوم، آج کی یورپی قوم، ترقی یافتہ قوم، ان کا حال یہ ہے۔ ان کے شکم میں بوسنیا کے مسلمانوں نے بیان ایک ریفرنڈم کیا، 94% لوگوں نے آزادی کے حق میں ریفرنڈم دیا تو بوسنیا آزاد ہوا۔ آزادی کا اعلان کرنا بھی تھا، پھر ان پر جو قیامت ٹوٹ پڑ گئی وہ تاریخ میں کوئی نظر نہیں، لاکھوں لوگ موت کے گاہ اتار دیے گئے، لاکھوں لوگ اپاہج کیے گئے۔ اور بوسنیا کی فتوات ماؤں بہنوں بیٹیوں کو کنسنٹریشن کیمپ میں رکھ کر صرف درد نے اپنے ہاؤس کا نشانہ بنایا۔ یہ آپ نے آپ کو محسوس کہیں گرام کشن کر سپاہ سالار اعظم محمد رسول اللہ علیہ السلام نے جنگ کو ایک تہذیب دی، ایک ادب دیا، ایک ضابطہ دیا، اس کو ایک عبادت بنایا۔ اور آپ کے بعد آپ کے خلفائے راشدین آپ کے صحابہ نے بھی دی، اور پھر بڑی بات، کوئی غرور نہیں، کوئی گھمنڈ نہیں، کوئی تکبر نہیں، کوئی نمود و نمائش نہیں۔ ویسے تو معمول ہی ہوتا ہے جب کسی جرنیل کو کسی میدان میں کامیابی ملتی ہے تو وہ پھر آسمان و زمین کی کتابیں ملاتے ہیں، فیلڈ مارشل کا لقب ملتا ہے، یہاں معاملہ دوسرا ہے۔ اللہ کے رسول جب فتح مکہ کرتے ہیں تو سواری پر سوار ہو کر آپ کا سر مبارک کجاوے سے مل کر لا الہ الا اللہ وحدہ گواہی دیتا ہوں، اس ربی کائنات کا جو وحدہ لا شریک ہے، وہ نصر عبدہ جس نے اپنے بندی، یہ نہیں کہ میں نے فتح مکہ کیا، جس نے اپنے بندی کی مدد کی، وحزم الاحزاب وحدہ جس نے تنہا کثیر دشمن کے لشکروں کو شکست دی، یہ نہیں فرمایا کہ میں نے شکست دی، میری فوج نے شکست دی، وحزم الاحزاب وحدہ ونصر عبدہ اپنے بندے کی مدد فرمائی۔ اور آپ کے غلام عمر بن الخطاب دبدبہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جب فلسطین فتح ہوتا ہے، شام کے شہروں میں اسلام کا فریرا لہتا ہے، تو خلیفۃ المسلمین کو پیغام آتا ہے، حضرت یہاں کے جو پادری ہیں، جو یہ
مسجد اقصی کے چابی بردار ہیں وہ قاضی جب تک خلیفہ خود نہ آئے ہم تب تک اقصی کی چابیاں کسی کے حوالے نہیں کریں۔ فوج کے سربراہ ابو عبید الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفۃ المسلم کی خدمت میں پیغام بھیجتے ہیں، حضرت پوری قوم آپ کی زیارت استقبال کے لیے تیار کرے ہیں، اور یہاں کے پادری متمن اس بات کے متمن ہے کہ آپ خود تشریف لائے اور قبلہ اول کی چابی آپ کے خدمت میں پیش کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رخت سفر باندھ لیتے ہیں، غلام آپ کے ساتھ تھا اور آپ نے باری کو مقرر کر دی اپنے غلام کے ساتھ، جب میں سوار ہو جاؤں آپ میری سواری کے لگام تھام کر پیدل چلیں گے، اور جب آپ کی باری آئے گی تو میں عمر پیدل چل کر آپ کی طرف آپ کے لگام تھام۔ دنیا میں مثال ملتی ہے میرے دوست، یہ کبھی کبھی افسانہ لگتا ہے، یہ تھا بھی کسی زمانے میں لیکن پہلی دفعہ۔ اور جب فاتح اعظم امیر المسلمین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لاتے ہیں تو جب وہ مقتو علاقے میں داخل ہوتے ہیں اس وقت باری آتی ہے غلام کی، غلام عرض کرتے ہیں حضرت پوری قوم آپ کے انتظار میں ہوگی استقبال کے لیے، تو میں سوار ہوں اور آپ پیدل ہوں گے۔ یہ فرمائے کس طرح شاعر نشان ہے آپ کو غلام فرمایا آپ کی باری ہے آپ سوار ہوں گے، غلام سوار ہے امیر المسلمین جس کے بارے میں محمد رسول اللہ نے فرمایا تھا لو کان نبی بعدی لکان عمر، اگر میرے بعد اور کوئی نبی آنے والا ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتا۔ یہ لگام تھامے ہوئے آگے آگے 14 پیوند لگائے ہوئے تھے، خرقے مبارک میں پہنے ہوئے تھے، پیوند لگایا ہوا خرقے مبارک زیر تن تھا، سواری کے لگام تھامے ہوئے داخل ہو رہے شہر میں۔ آگے سالار فوج ابو عبید الجراح سامنے آتے، حضرت ہم سب کچھ آپ پر قربان، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آگے پورے عوام اپنے بھی پرائے بھی عیسائی بھی پادری کے سب انتظار میں آپ اس حال میں ہیں۔ فرمایا ابو عبیدہ ہمیں عزت نہیں ملی ہے لباس سے، ہمیں جو کچھ ملا ہے وہ اللہ کے دین سے اللہ کے نبی کے صدقے سے ملا ہے، رہنے دیجئے۔ ابو عبیدہ جراح نے کافی محنت سماجت کی، حضرت لباس تبدیل فرمائے، سواری پر سوار فرمایا نہیں، ہمیں چلنے دیجیے اور عبیدہ چلنے دیجیے۔ جب امیر المسلمین داخل ہو گئے تو پورے شہر کے پادری اور پریسٹ اور بشپ سب جمع ہو گئے اور قدموں پر پڑ گئے، فرمایا حضرت یہ ہے چابیاں، ہمیں تصدیق ہو گئی آپ پیغمبر آخر زمان کے واقعی خلیفہ ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے تورات میں پڑھا تھا جو فاتح فلسطین ہوگا اس کی یہی یہ نشانیاں ہوگی، آپ کے اندر ایک ایک نشانی ہم نے دیکھی جو ہم نے تورات میں پڑھی۔ میرے دوستوں سپاہ سالار اعظم کے یہ سپاہی تھے جن کا میں تذکرہ کر رہا تھا، یہ جو میرا موضوع تھا محمد سپاہ سالار اعظم علیہ السلام والسلام، تو میں سپاہ سالار اعظم کی حیثیت سے آپ کی خوبیاں آپ کی صفات آپ کی کوالٹیز تفصیل بیان کر چکا ہوں، ضرورت اس بات کی ہے جیسے میرے پیش رفت گزر ابتدا میں کہا، ضرورت اس بات کی ہے اس سیرت طیبہ کو سامنے رکھ کر ہم اپنی زندگی کو اس کے کالم میں ڈالنے کی کوشش کریں، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، آپ نے فرمایا میرا ہر ایک امتی جنت میں داخل ہوگا سوائے اس کے جس نے امتی ہونے کے باوجود میری نافرمانی کی۔ عرض
کرنے والے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون سا ایسا بدنصیب امتی ہوگا جو امتی کا دعویٰ ہونے کے باوجود آپ کی نافرمانی، آپ نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی عملی زندگی میں عمل سے وہ لازمن جنت میں داخل ہوگا، اس کی میں ضمانت دیتا ہوں. ومن اطاعنی فقط ہوا، جس نے امتی ہونے کے بعد بھی میری نافرمانی کی عملاً اس نے میرا انکار کیا. اللہ میں اقبال کی قبر پر اللہ کی رحمتی ہوں، وہ فرماتے جو بنا میں مصطفیٰ خانم درو، از خجالت آب میں گردد وجود، عشق میں گوید کہ محکوم ہے سینے تو از بتا مانند ہے، تا نگیرت از محمد رنگ بو، از درود خود میانا ناجو. اے مسلمان، کیا آپ کو شرم نہیں آتی آپ محمد کا نام لے لے کر درود و سلام بھیجنے کی جسارت کرتے ہیں، جبکہ گنبد خضرا سے بار بار یہ آواز آپ کے دروازے پر دستک دے رہی ہے، آپ غیروں کے غلام ہیں، تو محمد سے آپ کا کیا واسطہ ہے؟ میرے دوستو، یہ سیرت سٹڈی سینٹر نے ایک اچھا سلسلہ شروع کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے پیارے حبیب علیہ السلام والسلام کے مقدس زندگی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سمجھنے کے بعد اس پر عمل کرنے کی توفیق بھی، حوصلہ بھی اور ہمت بھی عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم. سلسلہ ہوتا ہے سوال جو آپ کا، تھوڑی دیر میں شروع کرتے ہیں، اس سے پہلے ایک اعلان ہے. ہمارا اگلا پروگرام ہے 25 مارچ کو، جو کہ ورک شاپ کی نوعیت کا ہوگا، جس میں تشریف لائے ہیں محمد آصف صاحب ڈی آئی جی. اس کا موضوع ہوگا نظام الانصرام اور وقت. تو آپ سب صاحبان سے گزارش ہے کہ وقت پہ تشریف لایا کریں تاکہ ہمارے پروگرام وقت پہ شروع ہو سکے. آپ میری گزارش ہے کہ اگر کسی صاحب کو سوال سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں موضوع کے حساب سے. جہاد اور جنگ میں آپ نے وہ فرق واضح کر دیا جو غلام اور لونڈی اور مال غنیمت کا تصور ہے، اس میں کچھ کنفیوژن ہے. میں چاہتا ہوں اگر آپ اس کو بھی تھوڑا سا کھول دیں. مال غنیمت ہو، لونڈی، غلام اور مال غنیمت، ان کے بارے میں لوگوں کے کوئی سمجھتے ہیں کہ یہ ایک طرح کا ڈاکہ ہے دوسروں کے حقوق پر، اس کو آپ ذرا اسلام کی نظر میں تھوڑا سا کھول دیں. مال غنیمت کے بارے میں سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا ہے کہ مال غنیمت کا ایک بڑا پانچ حصہ حکومت اسلامی کی بیت المال میں جائے گا، اور باقی چار بٹا پانچ حصہ، چار حصے مال غنیمت کے جو مجاہدین جہاد میں حصہ لے کے ان کے اندر تقسیم ہوگا، اس پر اللہ تعالیٰ نے فیصلہ سورہ انفال میں سنایا. جہاں تک غلام اور لونڈی کا تعلق ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں غلامی اور لونڈیوں کو اچھا خاصا روایت تھا، یہ سوسائٹی کا حصہ تھا. وہ آپ جب تشریف لائے تو آپ نے آہستہ آہستہ ایسی اصلاح فرمائی کہ انسٹیٹیوشن آف سلیوری، یعنی یہ غلامی، یہ غلاموں اور لونڈیوں کے ادارہ خود بخود ختم ہو. آپ نے جس طرح آج کوئی گھر میں مزدور پر ایک مزدور رکھتا ہے، اجرت پر ایک
کسی مزدور کو رکھتا ہے خدمت کے لیے، اس وقت انسانوں کو انسانوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی۔ آپ علیہ السلام نے جب دعوت پیش کی، آپ نے پہلے مرحلے میں اس کے ساتھ نہیں چھوڑا، کیونکہ اس وقت عرب کا سارا سماج، مکہ کی ساری سوسائٹی، یہ اس کا ایک حصہ تھا۔ وہ کلی طور چتر بتر سارا نظام درہم برہم ہوتا۔ البتہ جب آپ نے لوگوں کے سامنے دعوت رکھی حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد، حقوق العباد میں آپ نے غلاموں کے ساتھ، لونڈیوں کے ساتھ اس نے سلوک کا جو درس دیا، اس کے نتیجے میں پھر یہ دعوت آ گئی کہ یہ خود بخود معاملہ ہی ختم ہو گیا۔ آپ نے دکھایا بقول اقبال کے، با غلامِ خویش بر یک کھاں نشست۔ میں بھی آپ سے عرض کر رہا تھا، امیر المسلمین جناب فاروق اعظم وسیع عریض اسلامی سلطنت کا مالک، لگام تھامے ہوئے اور غلام سواری پر سوار۔ تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پیارے رسول نے اپنی زندگی میں کر کے دکھایا، برم در نگاہے او یکے بالا و پست، وہاں کوئی امیر، کوئی غریب، کوئی موٹا، کوئی چھوٹا، کوئی کچھ یہ نہیں تھا۔ ہر ایک قانون کی نگاہ میں، ان کی آنکھوں کی نگاہ میں ایک تھا، اور کر کے دکھایا کہ ایک ہی دسترخوان پر غلاموں کے اپنے ساتھ بٹھایا اور کھانا کھلایا۔ اور جب وہ اسلام اپنے تکمیل کو پہنچا تو اس کے ساتھ خود بخود یہ غلامی کے جو یہ ادارہ تھا، انسٹیٹیوشن، یہ خود بخود ختم ہی ہو۔ اب میں کشمیر کمیٹی، ایک کمیٹی کے چیئرمین جناب خالد قاضی صاحب سے گزارش کروں گا، وہ اختتامی کلمات کے ساتھ دعا فرما دیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد،
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا إسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا بسوء أعمالنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا أتمم لنا نورنا فاغفر لنا إنك أنت خير الغافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة. واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم.